कोई ज़रूरी नहीं है कि बहुत लंबी चौड़ी बात की जाए, बल्कि राइटर जितना काबिल होता है दिबाचा उतना छोटा लिखता है। उलमा इकराम मेरे बात की तायीद करेंगे। आइए, मैं भी बिल्कुल उसी मूड में हूँ जब शोरा बिल्कुल मन बना चुके हैं कि वक्त नहीं लिया जाएगा, तो नाज़िम ने भी मन बना लिया कि मन वक्त नहीं लिया जाएगा। मैं शायर को भी आवाज़ दूँगा, मगर गुजारिश ये है थोड़ा थोड़ा सा आप हुज़रात करीब आए। किसी शायर के लिए ज़रूरी यह है कि करीब आओ तो शायद समझ सको मुझको, ये फासिले तो गलत फहमियाँ बढ़ाते हैं। थोड़ा सा करीब आ जाएँ आप लोग, थोड़ा सा करीब आ जाएँ। मैं चार मिसरे पढ़ देता हूं उतनी देर में कि इश्क गर्दार तक नहीं पहुंचा। भैया ये सरहद नहीं है, सरहद को तोड़ दें, आगे आ जाए। थोड़ा सा चौलस के मोमिनीन से गुजारिश है सरहद को तोड़ दें। तमाम सरहदें टूट जाती हैं जब जिक्र अहले बैत की बारी आती है। सलाम हो इन नौजवानों को जो सरहदों को तोड़ के अंदर आ रहे हैं कि इश्क गर्दार तक नहीं पहुंचा, इश्क गर्दार तक नहीं पहुंचा, अपने मेयार तक नहीं पहुंचा, हल्क तक तो पहुंच गया खंजर, तेरे पिंदार तक नहीं पहुंचा, तेरे पिंदार तक नहीं पहुंचा, तो शाम कूफा उलट चुके सज्जाद, हाथ तलवार तक नहीं पहुंचा। शाम कूफा उलट चुके सज्जाद, ये भी ज़रूरत नहीं थी चार मिसरे पढ़ने की, मगर आप हजरात को आगे बुलाने में उतना टाइम खर्चा हो रहा था, उतने टाइम बर्बाद होता, शेर मैंने पढ़ दिया। मैं गुजारिश कर रहा हूँ एक बेहतरीन तहत का शायर, जो बेहतरीन शायर भी हैं, बेहतरीन जाकिर भी हैं, बेहतरीन आलिम भी हैं, बेहतरीन नाज़िम भी हैं, आली जनाब मौलाना शेर बिहार अली अब्बास छपरवी साहब तशरीफ ला रहे हैं। नारे सलवात से इस्तकबाल करें। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले आपको जश्न की मुबारकबाद पेश करते हैं, और मेरे लिए खुशनसीबी है कि मेरे पीछे बरदर अज़ीज़ मेरे मोहसिन मेरे शफीक़ मोहतरम जनाब बिलाल काज़मी साहब तशरीफ़ फरमा है। बहरहाल इनका मेरे ऊपर नहीं बल्कि हर तहत वाले के ऊपर एहसान है, क्योंकि जिस वक्त में तहत वालों को देख के गोली मार देने का ऑर्डर था, कोई तहत वालों को सुनता नहीं था, उस वक्त बिलाल काज़मी ने अपनी तहत की बुनियाद रखी और दुनिया वालों को दिखाया कि जिस तरीके से तरन्नुम सुना जाता है उसी तरीके से तहत सुना जाता है। तो ये एहसान है पूरे तहत वालों पे इनका। बहरहाल मैं उलमा से इजाज़त लेते हुए सबसे पहले ये देखिए मजमा जो गया था वो बिल्कुल आ रहा है। आदतन नाते मोहम्मद से आगाज़ करता हूँ कि या रब मुझे दीवाना सरकार बना दे, या रब मुझे दीवाने सरकार बना दे, दिलिश्के मोहम्मद में गिरफ्तार बना दे। देखिए दामन वक्त में बिल्कुल गुंजाइश नहीं है, बहुत धीरे धीरे पढ़ूंगा कि या रब मुझे दीवाने सरकार बना दे, दिलिश्के मोहम्मद में गिरफ्तार बना दे, आते हैं मरीजों की अयादत को मोहम्मद, दीदार की खातिर मुझे बीमार बना दे। मोहम्मद आते हैं मरीजों की अयादत को मोहम्मद, आते हैं मरीजों की अयादत को मोहम्मद, आते हैं मरीजों की मोहम्मद, आते हैं मरीजों की अयादत को मोहम्मद, आते हैं मरीजों की अयादत को मोहम्मद, आते हैं मरीजों की अयादत को मोहम्मद, दीदार की खातिर मुझे बीमार बना दे। लिए दिल में जो बुग़्ज़े हैदर कर्रार बैठे हैं, बहुत जल्दी सुनिएगा, लिए दिल वरना मैं अली शब्बर की तरह एक घंटा पढ़ना जानता हूँ। लिए दिल में जब उसे हैदर कर पूरा मत मानना, लिए दिल में जब उसे हैदर करार बैठे हैं, जहन्नम में वो जाने के लिए तैयार बैठे हैं। जरा सा सुनिएगा मैं मिस्र पहुँचा दूँ के, लिए दिल में जब उसे हैदर करार बैठे हैं, जहन्नम में वो जाने के लिए तैयार बैठे हैं, कहाँ भागेगा बच के मौत से आए कातिल सरवर, कि खुद ही मौत बन के तख्त पे मुख्तार बैठे हैं। सरवर के खुद ही मौत बन के तख्त पे मुख्तार बैठे हैं। देखिए मैं आदि नहीं हूँ कि जश्न
مولا عباس کا ہو اور اشعار مولا علی کے پڑھے جائیں، جشن امام حسن کا ہو اشعار، ویسے تو اولو نہ محمد اور ستنا محمد کلو نہ محمد ہے، مگر اچھا یہ لگتا ہے کہ ازا سے اور کبھی چشم نم سے ڈرتا ہے، جس کے دل میں درد ہوتی ہے وہ ایسے کہتا ہے علی عباس وہ لہجہ نہیں دکھ رہا ہے میرا، تو ابھی آپ مجھے وہ نہیں دکھ رہے ہیں اور میں آپ کو ابھی وہ نہیں دکھ رہا ہوں، درد میرے بھائی کو ہو رہا ہے یہ احساس ہے، کیونکہ بلال بھائی جب نظامت جشن قائم میں کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ میں مستقبل کا بلال پیش کر رہا ہوں، تو میں تو ان کے برابر نہیں ہوں، یہ بڑے بھائی کا حسن ہے میرے لیے، مگر میں چاہتا یہ ہوں کہ انشاءاللہ آج میری عزت آپ رکھ لیجئے گا، بہت عرصے کے بعد اپنے بھائی کے سامنے پڑھ رہا ہوں، کہ ازا سے اور کبھی چشم نم سے ڈرتا ہے، ازا سے اور کبھی چشم نم سے ڈرتا ہے، فقیر شام کا عامی علم سے ڈرتا ہے، ازا سے اور کبھی چشم نم سے ڈرتا ہے، فقیر شام کا حامی علم سے ڈرتا ہے، وہ خوف ہے حسن تیرے صلح نامے کا، ہر ایک دور میں باطل قلم سے ڈرتا ہے، وہ دور ہے حسن تیرے صلح نامے کا، ہر ایک دور میں باطل قلم سے ڈرتا ہے، ہر ایک دور میں باطل قلم سے ڈرتا ہے، بہت دھیرے دھیرے آپ کو چلنا ہے، کہ قلم صفائی سے کچھ یوں چلا رہے ہیں حسن، بھائی جان پہلی بار پڑھ رہے ہیں، کہ قلم صفائی سے کچھ یوں چلا رہے ہیں حسن، کہ جیسے تیغ کے جلوے دکھا رہے ہیں حسن، کہ جیسے تیغ کے جلوے دکھا رہے ہیں حسن، سنا ہے آج وہ محفل میں آئے بیٹھے ہیں، عقیدے کا شعر پڑھ رہا ہوں، سنا ہے آج وہ محفل میں آئے بیٹھے ہیں، غریب خانے کی عزت بڑھا رہے ہیں حسن، سنا ہے آج وہ محفل میں آئے بیٹھے ہیں، غریب خانے کی عزت بنا رہے ہیں حسن، وہ دیکھو بازوئے قاسم پہ باندھ کر تعویذ، وہ دیکھو بازوئے قاسم پہ باندھ کر تعویذ، خود اپنے لال کو حیدر بنا رہے ہیں حسن، وہ دیکھو بازوئے قاسم پہ باندھ کر تعویذ، خود اپنے لال کو حیدر بنا رہے ہیں حسن، اب یہ شعر نازک شعر پڑھ رہا ہوں، وہ کربلا میں آیا ہوں گے تیغ قاسم سے، وہ کربلا میں آیا ہوں گے تیغ قاسم سے، بھجن وہ کربلا میں آیا ہوں گے تیغ قاسم سے، ابھی جو تیغ کے حملے بچا رہے ہیں حسن، جن کی تاریخ پہ نگاہ ہو وہ تو بولے، تاریخ پہ نگاہ ہو وہ تو بولے، للہ میں بہت میں تاریخی شعر پڑھ رہا ہوں، تاریخ پہ جن کی نگاہ ہو وہ تو بولے، جنہوں نے صلح حسن پڑھا ہو وہ تو بولے، کہ وہ کربلا میں آیا ہوں گے تیغ قاسم سے، ابھی جو تیغ کے حملے بچا رہے ہیں حسن، حسین دیں گے سزا ان کو تپتے صحرا میں، صلح حسن یاد رکھنا، حسین دیں گے سزا ان کو تپتے صحرا میں، نقاب جن کے رخوں سے ہٹا رہے ہیں حسن، اللہ جانے تاریخ والے بیٹھے ہو بھیا پڑھے لکھو کے بیچ میں پڑھ رہا ہوں، حسین دیں گے سزا ان کو تپتے صحرا میں، نقاب جن کے رخوں سے ہٹا رہے ہیں حسن، لعین کہتے تھے قاسم کو دیکھ کر رن میں، بچاؤ جان وہ میدان میں آ رہے ہیں حسن، لعین کہتے تھے قاسم کو دیکھ کر رن میں، لعین کہتے تھے قاسم کو دیکھ کر رن میں، بچاؤ جان وہ میدان میں آ رہے ہیں حسن، لعین کہتے قاسم کو دیکھ کر رن میں، بچاؤ جان وہ میدان میں آ رہے ہیں حسن، حسین گھیر کے لائیں گے کربلا ان کو، پیچھے والو آواز آ رہی ہے تم تک، ان کو قلم سے جن کو نشانہ بنا رہے ہیں حسن، رقم ہوئی ہے جو تحریر صلح نامے پر، رقم ہوئی ہے جو تحریر صلح نامے پر، کہ کربلا کو ابھی سے سجا رہے ہیں حسن، رقم ہوئی ہے جو تحریر صلح نامے پر، میں صلح نامے سے نہیں ہٹ رہا ہوں ابھی تک، رقم ہوئی ہے جو تحریر صلح نامے پر، کہ کربلا کو ابھی سے سجا رہے ہیں حسن، سر غرور ستمگر کا ہو رہا ہے قلم، سر غرور ستمگر کا ہو رہا ہے قلم، قلم کو تیغ بنا کر چلا رہے ہیں حسن، اوفو سرے غرور ستمگر کا ہو رہا ہے قلم،
بھیا حروف حلقی میں بھی جانتا ہوں کہ کتنے ہیں. میں نے قلم نہیں کہا پہلے قلم استعمال کیا ہے. سرے غرور ستمگر کا ہو رہا ہے قلم, سرے غرور ستمگر کا ہو رہا ہے قلم, قلم کو تیغ بنا کر چلا رہے ہیں حسن. سرے غرور ستمگر کا ہو رہا ہے قلم, سرے غرور ستمگر کا ہو رہا ہے قلم, قلم کو تیغ بنا کر چلا رہے ہیں حسن. لحد میں آئے علی عباس خوف مت کھاؤ, وہ دیکھو بحر مدد خود ہی آ رہے ہیں حسن, وہ دیکھو بحر مدد خود ہی آ رہے ہیں حسن. اب ایک بہت بڑا مطلب میں پڑھنے جا رہا ہوں, علماء سے داد چاہتا ہوں. آج یہ بی جے پی والوں کا نعرہ ہے بیٹی پڑھاؤ بیٹی بچاؤ, خدا کی قسم یہ نعرہ ہمارا ہے 1400 سال پہلے. یہ نعرہ ہمارا ہے کہ جس وقت میں زندہ بیٹیاں دفنا دی جاتی تھیں محمد نے اس وقت میں بیٹی کی تعظیم کی ہے. بھائی میں کچھ عرض کرنے جا رہا ہوں, اتنا بڑا مطلب پڑھنے جا رہا ہوں شمس بھائی خدا کی قسم, اگر یہ مطلب نہ سنا گیا چھولس میں تو پھر پوری دنیا میں نہ پڑھا جائے گا. بھائی جان اجازت لے رہا ہوں کہ فاطمہ آئی اندھیروں کو اجالا مل گیا, اگر پورا چھولس بھی کھڑا ہو جائے اس مطلب پر تو حق ادا نہیں ہو سکتا. فاطمہ آئی اندھیروں کو اجالا مل گیا, بیٹیوں کو زندہ رہنے کا حوالہ مل گیا. کہاں پڑھوں, بیٹیوں کو زندہ رہنے کا حوالہ مل گیا. وہ نہ دیکھے غیر کو اور غیر نہ دیکھے اسے, وہ نہ دیکھے غیر کو اور غیر نہ دیکھے اسے, صنف نسواں کے لیے مفہوم پردہ مل گیا. آصف جلال اب آپ سے داد چاہتا ہوں, صنف نسواں کے لیے مفہوم پردہ مل گیا. کہہ رہے تھے شیخ حبیب ابن مظاہر کو فقی, کربلا سے مرجعیت کا اشارہ مل گیا. کہاں پڑھو, حیدر حیدر مضبوط علی مارے چھولا پھینکنے کا, کہاں پڑھوں میں. ایسے نہیں دیکھو ہمارے بزرگ داد دے رہے ہیں نوجوانوں کے لیے. چچا میں اپنے مصرے تمہیں تحفے میں دے رہا ہوں, کہ ہے دیکھو بھائی جان چلو نعرہ لگائے تھے ایک بار بول دو, نعرہ حیدری حیدری. ہم پہ ایک الزام کہ ہم نے امام حسین کو مارا اور امیر ہو رہے ہیں. پھر پڑھ رہا ہوں, کہہ رہے تھے شیخ حبیب ابن مظاہر کو فقی, کہہ رہے تھے شیخ حبیب ابن مظاہر کو فقی, کہہ رہے تھے شیخ حبیب ابن مظاہر کو فقی, کہہ رہے تھے شیخ حبیب ابن مظاہر کو فقی, کربلا سے مرجعیت کا اشارہ مل گیا. کہہ رہے تھے شیخ حبیب ابن مظاہر کو فقی, کہہ رہے تھے شیخ حبیب ابن مظاہر کو فقی, کہہ رہے تھے شیخ حبیب ابن مظاہر کو فقی, کربلا سے مرجعیت کا اشارہ مل گیا. جیسے ہی آیا میرے بھائی نے کہا کہ بھائی یہ کلام پڑھ دیجئے, میں بہت جلدی سے پڑھتا ہوں اور اس کے بعد آپ کی امانت آپ کے حوالے اپنی جگہ لیتا ہوں. کہ ہم پہ ایک اعتراض کہ ہم نے امام حسین کو مارا اور ہم ہی رو رہے ہیں. نوجوانوں یاد رکھنا, ہم نے امام حسین کو نہیں مارا بلکہ صحابیوں کے بچوں نے امام حسین کو مارا. نبی کے صحابیوں کے بچوں نے امام حسین کو مارا. کس نے امام حسین کو مارا, میں شعر پڑھ رہا ہوں اور آپ کی رحمت تمام کر رہا ہوں. کہ قول احمد کو ہمیشہ ہی نکارا تم نے, قول احمد کو ہمیشہ ہی نکارا تم نے, کربلا میں دیا ظالم کو سہارا تم نے. میں پوری تاریخ پڑھ رہا ہوں, اللہ چھولت جو نہ بولے گا خدا کی قسم ظلم ہوگا. شمس بھائی قول احمد کو ہمیشہ ہی نکارا تم نے, کربلا میں دیا ظالم کو سہارا تم نے, قاتل شہ پہ تبرا جو برا لگتا ہے اس سے ثابت ہے کہ شبیر کو مارا تم نے. Come on!
چچا بول رہے ہیں میں چچا تمہیں مصرع دے رہا ہوں کہ کربلا کی جنگ میں زہرا کے لال پر ہر ایک جان دیتا صحابی نظر آیا، یہ آل محمد کی محبت کا اثر تھا، ایک بوڑھا 1,25,000 پہ حاوی نظر آیا۔ چھوڑا سے اثر تھا، یہ آل محمد کی محبت کا اثر تھا۔ بلال بھائی ٹھیک پڑھ رہے ہیں؟ اب بھائی کو یقین ہو گیا تو اب مجھے یقین ہو گیا آپ سن لو گے۔ چلو میں مصرع پڑھوں جلدی جلدی، کہ نہ تیر و تبر تیغ نہ تلوار سے لڑنا، سنا کرے چھوڑا، کہ نہ تیر و تبر تیغ، بیٹا تتکال میں اپنی جگہ لو، نہ تیر و تبر تیغ نہ تلوار سے لڑنا، زینب نے سکھایا ہمیں گفتار سے لڑنا۔ نوجوانوں تھوڑا سا میری عزت رکھ لینا، کہ نہ تیر و تبر تیغ نہ تلوار سے لڑنا، زینب نے سکھایا ہمیں گفتار سے لڑنا، دریا سے چلا شیر تو شامی یہ پکارے، دریا سے چلا شیر تو شامی یہ پکارے، ہو موت کی چاہت تو علمدار سے لڑنا۔ ایک شیر ایک شیر ایک شیر، یہ جو لوگ 250 گرام کی زبان نہیں ہلا رہے ہیں اور آدھا کلو کا سر ہلا رہے ہیں، نہ تم کو اس سے فائدہ ہوگا نہ ہمیں تمہیں فائدہ ہوگا، ذرا ہاتھ اٹھا دو گے تو مجھے احساس ہوگا کہ اس جشن میں پہلی بار میں تمہارا مہمان بن کر آیا ہوں۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ چھولس اپنے مہمان کی کیسے عزت کرتا ہے، میں نے یہاں کے ذاکیروں کی بہت عزت کرتا ہوں، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ چھولس اپنے مہمان کو کیسے سنتا ہے۔ کہ نہ تیر و تبر تیغ نہ تلوار سے لڑنا، زینب نے سکھایا ہمیں گفتار سے لڑنا، دریا سے چلا شیر تو شامی یہ پکارے، ہو موت کی چاہت تو علمدار سے لڑنا، بچپن میں سبق ماں نے یہ مرحب کو دیا تھا، ہر کس نہ کبھی حیدر کرا۔ مجھ سے بولو، میں پھر پڑھ رہا ہوں، کہ نہ تیر و تبر تیغ نہ تلوار سے لڑنا، یہ پیچھے والوں آواز آ رہی ہے، ایک منٹ پیچھے والوں آواز آ رہی ہے، معاف کرنا تمہاری نہیں آ رہی ہے، پتہ نہیں ایسا کیوں لگ رہا، ادھر والے سبحان اللہ کہہ رہے، ادھر والے انا للہ کہہ رہے ہیں۔ بھیا ذرا مل کے بولو، میں آخری شعر پڑھنے جا رہا ہوں، میری عزت رکھ لینا، میرا بڑا بھائی بیٹھا ہے پیچھے۔ کہ نہ تیر و تبر تیغ نہ تلوار سے لڑنا، زینب نے سکھایا ہمیں گفتار سے لڑنا، دریا سے چلا شیر تو شامی یہ پکارے، ہو موت کی چاہت تو علمدار سے لڑنا، بچپن میں سبق ماں نے یہ مرحب کو دیا تھا، ہر کس نہ کبھی حیدر کرار سے لڑنا، 1400 برس بعد بھی کہتا ہے ستمگر، مشکل ہے بہت شے کے آزادہ۔ مشکل ہے بہت شہ کے آزادار سے لڑنا، میں نے آزادار اس لیے کہا کیونکہ پوری دنیا آج تمہیں مار رہی ہے، بنی امیہ کے دور میں ہم مارے جا رہے ہیں، بنی عباس کے دور میں ہم مارے جا رہے ہیں، اور اب تو جس کی شکل اچھی نہیں ہے ملعون وہ بھی باتیں بری کرنے لگا ہے۔ وہ بھی باتیں، بے وقوف، شکل اچھی نہیں ہے باتیں تو اچھی کر، پوری دنیا آزادار، تمہیں پتہ ہی نہیں ہے ہماری تاریخ،
हमने मजाक में अपनी महफिलों में जियो जियो कहा, हमारी आवाज़ केंद्र सरकार तक पहुँच गई। तुम्हें पता ही नहीं है हमारी तारीख की हम क्या हैं। बेवकूफ़ों, हमें मारो नहीं, मार इसलिए रहे हो कि महफिल बंद हो जाएगी, मजलिस बंद हो जाएगी। मैं चार मिसरे पढ़ रहा हूँ, खुदा की कसम उसके बाद आपकी अमानत आप तक पहुँचा दूँगा। मार रहे हो बेवकूफ़ों, हम मौजज़ा हैं, हम मर नहीं सकते। हमें मार इसलिए रहे थे कि मजलिस बंद हो जाएगी, तुमने एक मारा, पाँच मजलिसों का इजाफा हो गया। जैसे ही एक मारा, पांच मजलिस बढ़ गई। पहली मजलिस सोम, दूसरी दसवां, तीसरी बीसवां, चौथी चेलुम, पांचवी बरसी। मरने वाला पंजतन ही था, मजलिस पांच हो गई। हम मर नहीं सकते, हम मरने से पहले पहचाने जाएं ना पहचाने जाएं, मौत के बाद पहचाने जाते हैं। ईमानदारी से बताना नौजवानों के, मौत से पहले शेख निम्र को कौन जानता था? इन जैसे पढ़े लिखे चेहरे जानते थे, हम जैसे जाहिल नहीं जानते थे। लेकिन जैसे ही मौत ने गले लगाया, पूरी दुनिया जान गई कि शेख निम्र कौन है। शेख निम्र को मारा क्यों? मैं चार मिसरे अर्ज कर रहा हूँ, आपसे दुआ चाहता हूँ भाईजान, आप भी पहली बार। मेरे भाई इंडिया में रहते नहीं हैं, मैं इंडिया में पढ़ता हूँ, इसलिए भाई तक ये कलाम नहीं पहुँचा है। भाईजान, मैं आप तक ये सुन लिया यूट्यूब पर, ये हमारे लिए बड़ापन है। खुदा कसम, सनत में सनत मिल रही है, खुदा के कसम। शम्स तबरेज़, आज मुकद्दर का मातम नहीं है, आज तो सिकंदरों का मातम हो रहा है, देख रहे हो क्या? खुदा की कसम, मैं अर्ज कर रहा हूँ कि शेख निम्र को क्यों मारा? हुसैनी फिक्र को जहने जहाँ में घोल न दे, हुसैनी फिक्र को जहने जहाँ घोल न दे, यजीद वक्त के ये सारे राज खोल न दे। बहुत जल्दी से सुनना कि शेख निम्र को क्यों मारा? हुसैनी फिक्र को जहने जहाँ में घोल न दे, यजीद वक्त के ये सारे राज खोल न दे। यही था हुक्म के दो जल्द निम्र को फांसी, कहीं ये मीसा में तमार बन के बोल न दे। यही था हुक्म के दो निम्र को फांसी, कहीं ये मीसा में तमार बन के बोल न दे, कहीं ये मीसा में तमार बन के बोल न दे। देखिए हमारा वक्त बिल्कुल ख़त्म हो रहा है, और मैं नहीं चाहता कि अपने शायरों का, हम तो वैसे भी मरने के बाद नहीं मरते साहिब भाई, हम तो वो हैं जो मर जाने के बाद भी सुनने की सलाहियत रखते हैं। हम तो उस खानवादे से ताल्लुक़ रखते हैं कि जिस्म अगर करबला में हो, सर नैज़े पर हो, तब भी बोलना जानते हैं। हम ऐसे वैसे थोड़ी हैं कि आइए मिसरे पे अर्ज़ करता हूँ, इजाज़त है भजन, इजाज़त है। आपकी अमानत आप तक पहुँचा रहा हूँ, आवाज़ बिल्कुल साथ नहीं दे रही, लेकिन तब भी कोशिश कर रहा हूँ कि इस तरह भी शिकस्त सितमगर ने खाई है भाईजान, इस तरह भी शिकस्त सितमगर ने खाई है, कदमों में गिर के सब्र को बेड़ी पहनाई है, कदमों में गिर के सब्र को बेड़ी पहनाई है, कदमों में गिर के सब्र को बेड़ी पहनाई है। क्या उसके नाम की कोई अजमत छुपाएगा, क्या उसके नाम की कोई अजमत। आप तो ऐसा सुनने लगे जैसे मैं जनाब सैयदा की कहानी पढ़ने लगा, थोड़ा सा हूँ हाँ कर देंगे तो मैं शेर पहुँचा दूँगा। कलेजे में बिल्कुल ताकत नहीं हो रही है कि मैं शेर पढ़ूँ, मगर मैं चाहता ये हूँ कि भाई जान कि मैं शेर पहुँचा दूँ, क्योंकि इसी को सुनाने के लिए आप तक आया हूँ। क्या उसके नाम की कोई अजमत छुपाएगा, जिसने अजान और अकामत बचाई है, जिसने अजान और अकामत बचाई है। जन्नत की आरजू है ना दोसक का खौफ है, जन्नत की आरजू है ना दोसक का खौफ है, जब से अली के इश्क की सौगात पाई है, जब से अली के इश्क की सौगात पाई है। करबोबला के दश्त में शब्बर के लाल ने खंजर की प्यास अपने लहू से बुझाई है, खंजर की प्यास अपने लहू से बुझाई है। अमरीका अपने आगे ना जिसको झुका सका, अमरीका अपने आगे ना जिसको झुका सका, रहबर हमारी कौम का वो खामनाई है, रहबर हमारी कौम का वो खामनाई है।